بسم الله الرحمن الرحيم. نبی آخر الزماں حجۃ الوداع کے موقع پر میدان عرفات میں اپنے آخری خطبہ تو آپ کے چاروں طرف 124,000 پڑھے لکھے انسانوں کا ایسا مجمع ہے کہ مصطفیٰ فرماتے ہیں بِأَيِّهِمْ اِقْتَدَيْتُمْ اِهْتَدَيْتُمْ، میرے صحابہ علم و حکمت کے ستارے ہیں، جس کی بھی پیروی کرو گے اللہ تمہیں ہدایت عطا فرما دے گا۔